صلی وسلم علی رسوله الکریم وعلی آله واصحابه اجمعین أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ بسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه پچھلے دو چار میں میری تقریر کا عنوان یہ رہا ہے کہ عورت اس معاشرے کا ایک اہم ستون ہے، اور اسی سے کائنات کی رونق ہے. تو اگر علم حاصل کرے دین کا فہم حاصل کرے اتنی ترقی کر سکتی ہے کہ بعض اوقات وہ مردوں کی تسلی کا باعث بن جاتی ہے. مرد یقیناً اعصابی طور پر عورت کی نسبت مضبوط ہے،
تحمل بردباری صبر اور حوصلہ عورت کی نسبت مرد میں زیادہ ہوتا ہے، عورت کی بے صبری کمزور دل کا ہونا اعصاب کا ناتواں ہونا غم کو برداشت کرنے کی صلاحیت کا نہ ہونا شاید یہی سبب بنا ہے کہ عورتوں کو نماز جنازہ میں شامل ہونے کی اور قبرستان جانے کی شریعت نے اجازت نہیں دی۔ لیکن تاریخ اسلام میں ایک عورت کا واقعہ ایسا بھی ہے کہ انسان اس کے حوصلے کو، اس کے تحمل کو، اس کے صبر کو اور اس کی برداشت کو دیکھ کر دنگ رہ جاتا ہے۔ اگر یہ واقعہ صرف تاریخ کی کتابوں میں ہوتا تو شاید تسلیم کرنے میں بھی ہم لیت و لال سے کام لیتے، لیکن واقعہ احادیث کے اوراق میں اور اس انصاریہ خاتون کا نام ام سلیم ہے رضی اللہ تعالی عنہ، انہی کے بیٹے ہیں حضرت انس۔ اور ان کے خاوند کا نام ہے ابو طلحہ۔ لیکن ابو طلحہ انس کے والد نہیں ہیں، یہ دوسرے خاوند سے، یہ وہی حضرت انس ہیں جنہوں نے 10 سال نبی پاک کے گھریلو خادم رہنے کی سعادت حاصل کی۔ گھر کے کام کاج، سودا سلف کا لانا ان کے ذمے تھا، اور یہ کہتے ہیں کہ 10 سال کے اس طویل عرصے میں نبی پاک نے مجھے کسی ایک موقع پر بھی اف تک نہیں کہی۔ میں بچہ تھا، ایک دفعہ کہیں سودا لینے گیا، تماشا ہو رہا تھا کہیں، میں بھی دیکھنے کے لیے کھڑا ہو گیا، مجھے یاد ہی نہ رہا کہ میں سودا لینے نکلا ہوں، بچہ جو تھا۔
مجھے تب پتا چلا جب ایک نرم و نازک ہاتھ نے پیچھے سے آ کے میری آنکھوں پہ ہاتھ رکھا. میں نے مڑ کے دیکھا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہ ناراض ہوئے نہ خفا ہوئے نہ ڈرایا نہ دھمکایا, بس اتنا کہا کہ میں نے تمہیں سودا لینے بھیجا تھا, تم کس چکر میں پڑ گئے ہو؟ تو یہ جمعے کے جو خطبات ہوتے ہیں یہ ذرا تقریروں سے ہٹ کے ہوتے ہیں. تقریر ایک اور فن ہے, اس میں ایک موضوع کو بیان کیا جاتا ہے, اور جمعے کی تقریر کو واز سمجھ لیجئے, واز, اور واز کا معنی ہوتا ہے نصیحت کرنا. آپ کی اس عادت مبارکہ سے اور آپ کے اس اخلاق حسنہ سے یہ سبق تو امت کو ملا نا کہ اپنے ماتات لوگوں پر زیادتی نہ کیا کر. کوئی سیلز مین ہے, کوئی نوکر ہے, آپ کے ماتحت ہے, دفتر میں آپ کے ماتحت ہے, بات بات پہ جھگڑنا, تانا زنی کرنا, بیزتی کرنا, لوگوں کے سامنے جھاڑنا, اسلام اس کی تعلیم ہو نہیں دے. اسلام تعلیم دے رہا ہے کہ 10 سال ایک آدمی گھریلو ملازم, کتنی مرتبہ اس کے ہاتھ سے برتن ٹوٹے ہوں, کتنی مرتبہ اس نے کام کرنے میں دیر لگائی ہوگی. ہو سکتا ہے 10 سال کا بچہ اپنی عمر کے مطابق کوئی شرارت بھی کرے, لیکن خود فرماتے ہیں کہ میں نے, مجھے 10 سال کے عرصے میں نبی پاک نے کبھی اف تک نہیں. اگرچہ یہ بھی بات میرے موضوع سے متعلق نہیں, لیکن حضرت انس کی بات آئی تو کرنا چاہتا ہوں. کہتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں کوئی ریشم اور کوئی کم خواب اتنا نرم و نازک نہیں دیکھا جتنی نرم و نازک میرے نبی کے ہاتھ کی تلیاں تھیں. یہ انہی کا تذکرہ ہے کہ جتنے نرم ہاتھ آپ کے تھے میں نے کوئی ریشم, کوئی کم خواب, کوئی حریر اتنا نرم و نازک نہیں دیکھا. ام سلیم کے ایک بیٹے ہیں عمیر, یہ ان کے ستیلے بھائی ہیں, باپ الگ ہیں. یہ عمیر جو ہیں یہ ابو طلحہ کے بیٹے ہیں, یہ چھوٹے سے ہیں, معصوم سے ہیں. نبی پاک ان سے بسا اوقات دل لگی کیا کرتے تھے. انہوں نے ایک پرندہ پالا ہوا تھا, وہ کہیں مر گیا یا اڑ گیا یا گم ہو گیا, تو یہ بچے تھے پریشان. اس پرندے کے لیے تو نبی پاک ان سے ملتے تو پوچھتے, عمیر ما فوئلا بے کا نفیر, عمیر وہ تیرے پرندے کا کیا بنا. آپ اس چھوٹے بچے سے بھی
معلوم ہوتا ہے کہ اس گھرانے کے ساتھ نبی پاک کو بڑی دل لگی ہے، بڑا پیار ہے، آنا جانا ہے. یہ جو پیارا سا بیٹا ہے عمیر، جس سے نبی پاک بھی دل لگی کرتے ہیں، ہنسی کرتے ہیں، عمیر وہ تیرا پرندہ کہاں گیا بھائی، اس کا اچانک انتقال ہو جاتا ہے. مہینہ رمضان المبارک کا اور خاوند گھر پہ نہیں ہے. جب خاوند گھر سے گئے تو یہ بیمار تھے عمیر، اب ام سلیم کی بات سنیے. پہلے ایک منٹ کے لیے آپ ذرا تصور کریں، ہم اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو سامنے لائیں، خاوند گھر پہ نہ ہو، ہنستے کھیلتے کودتے پیارے بیٹے کا انتقال ہو گیا ہو، گھر میں اکیلی عورت ہو، ایک منٹ کے لیے تصور کیجئے کہ ہماری خواتین کا اس موقع پر کیا حال ہو، کتنے کوسنے خاوند کو دیں گی، گریبان چاک کر دیں گی، دیواروں میں ٹکرے ماریں گی، سینہ کوبی کریں گی. لیکن ام سلیم سوچ رہی ہے کہ میرا خامد روزے سے ہے، شام کے ٹائم پلٹے گا بھوکا اور پیاسا، اور آتے ہی اسے یہ پتا چلے کہ تیرے بیٹے کا انتقال ہو گیا ہے، تو کیسا کھانا اور کیسا پینا اور اس خبر کو کیسے برداشت کرنا. اس نے فوت شدہ بیٹے کو اندر لٹایا، خامد آئے، پوچھا عمیر کیسا ہے، تو کہتی ہے اب تو اس کو بالکل آرام آ گیا، اب تو اسے کوئی تکلیف نہیں. میں نے بیان کر دیا، آپ نے چپکے سے اس بات کو سن لی. لیکن خدا کی قسم میں خود حیران ہوتا ہوں کہ یہ جملہ کہتے ہوئے اس کی زبان نہیں کپ کپ آئی. آنسو نہیں آنکھوں میں آئے. خاوند کو یہ کہنا کہ جو بیٹا فوت ہو گیا ہے وہ بالکل آرام میں ہے، صحت مند، ٹھیک ہو گیا ہے، ساری تکلیفیں اس کی دور ہو گئی ہیں، یہ بول بولنے آسان ہے. کبھی تمہیں اتفاق ہوا ہے تم میں سے کسی کو کہ بھائی مر گیا ہو، بیٹا مر گیا ہو، ماں مر گئی ہو، آپ ہسپتال میں ہو اور فون پہ آپ گھر والوں کو اطلاع دیں، دے سکتے ہیں؟ ہوتا ہے حوصلہ اس وقت، ہوتا ہے حوصلہ کہ آپ آرام سے بات کریں، حوصلے سے بات کریں. جتنا بھی مضبوط اعصاب کا آدمی ہو، کسی عزیز کی فوتگی کی اطلاع، جو عزیز اس کے ہاتھوں میں مرا ہے اور وہ اپنے گھر والوں کو اس کی اطلاع پہنچاتا ہے، کبھی وہ صحیح لفظ بول کر اطلاع نہیں پہنچا سکتا، نہیں پہنچا سکتا.
بڑی مشکل گھڑی ہوتی ہے یہ. میں تحدیث نعمت کے طور پر یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ نے مجھے صبر، تحمل مصیبت کی گھڑیوں میں، یہ اللہ نے مجھے عطا کی، مجھے عطا کی. میرے بڑے بھائی تھے، جوان تھے، ایکسیڈنٹ ہوا الائیڈ اسپتال میں، میرے سامنے ان کا انتقال ہوا. میرے جتنے بھائی تھے، میرے چچا زاد بھائی تھے، میرے ماموں زاد بھائی تھے، پھوپھی زاد بھائی تھے، وہ سارے وہاں اکٹھے تھے. وہ رونے لگے، میں انہیں سمجھانے لگا کہ تم دیندار لوگ ہو، اہل علم ہو، لوگوں کو تلقین کرتے ہو کہ مصیبت کے ٹائم پہ صبر کرنا چاہیے، حوصلہ کرو، صبر کرو. ایمبولینس بھی میں نے خود بنائی، لیکن جب میں نے گھر اطلاع دی نا، وہ اطلاع میں بھی نہ دے سکا. آسان نہیں ہوتا کسی عزیز کی موت جو ہاتھوں میں ہوئی ہو اور بندہ گھر اطلاع دے کہ والدہ فوت ہو گئی ہے یا بیٹا فوت ہو گیا ہے، آواز کپ کپا جاتی ہے، اس میں رونے کی آواز آتی ہے، سننے والے کو پتہ چلتا ہے بندہ پوری بات کر نہیں سکتا. ام سلیم، تیرا حوصلہ، تیرا تحمل، عورت ہو کے تو نے جب خامد سے یہ بات کہی کہ اب تو بیٹے کو بالکل آرام ہے، یہ بات تو نے کیسے کہی، کیسے کہی؟ اور جو صبر ہے نا، جس کا شریعت نے حکم دیا ہے، یہ مصیبت کی ابتدا میں ہے. عند اول المصیبہ، تین دن کے بعد بندہ گئے، ہاں جی میں نے صبر کر لیا ہے، ہوں صبر نہیں کرنا تے کرنا کیے، اس مرے ہوئے بیٹے نے واپس آ جانا ہے، وہ جس کو دفن کر دیا اس نے واپس آ، اس نے تو واپس نہیں آنا. پہلے ٹکریں مار لی، بین کر لیے، جاہلیت کی آوازیں نکالی، گریبان پھاڑ لیے، سینہ کوبی کر لی، بے صبری جزا فضا کے سارے کام کر لیے، اور تین دنوں کے بعد کہا صبر کر لیا ہے. جی یہ صبر نہیں ہے. الصبر عند اول المصیبہ، صبر کس کا نام ہے جو مصیبت کی. ایک عورت کو میرے نبی نے روتے ہوئے، چلاتے ہوئے، بے صبری کرتے ہوئے دیکھا،